उनका नाम अपनी हस्ती का नाम नहीं, समझे। आज 2 किताब पढ़ के मुफ्ती बन के मुल्क बन गए, सिर्फ 2 किताब की बात है। वो किताब के मुफ्ती को बराबर उनको मालूम भी नहीं, सिर्फ काले काले हम लोग पढ़ लिए। अगर किसी को अगर किताब समझनी है तो वैसे आदम से समझे और यह काम उस वक्त बहुत ही बड़ा आलिम जिसका नाम शहाबुद्दीन उमर नाम था, समझे। बहुत बड़े आलिम थे, पूरे हदीसों की किताब उनको याद था। एक हाफिज कुरान तो थे ही, हदीसों की किताब कुरान, फलसफा, इल्म कलाम वगैरह पूरे फन के माहिर। और वो मौलाना के चचा जो थे वो सूफी मसलक के थे, मौलाना ज़ियाउद्दीन साहब। वो कहने लगे मियां तुम अपने इल्म पर इतने तकब्बुर करते हो, बेचारा इंग्लिश मार खा गया इल्म के तकब्बुर की वजह तकब्बुर करने की वजह से, लेकिन फिर भी नहीं समझता था। तो शहाबुद्दीन उमर को उनके चचा हजरत ज़ियाउद्दीन साहब हुज़ूर गौस पाक के बारगाह में लाने के बाद आपने फरमाया, हजरत ज़ियाउद्दीन ने फरमाया हुज़ूर देखिए ये वही लड़का है जिसको पूरे इल्म पूरे हुनर पूरे फनून से वाकिफ है। आपने दरिया फरमाए कि फला फन फला चीज़ फला इल्म कलाम फला पूरे कुछ उन्होंने फट जवाब दे दिया। देने के बाद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु करीब बुलाया, बुलाने के सीने में एक तमाचा लगाना था। बोले कि मौलवी साहब बोलिए जो किताब पढ़े। हुजूर कुछ भी नहीं, खत्म हो गया। बेबसी जाहिर करते हाँ हुजूर कुछ भी नहीं है। हुजूर गौस पाक फिर सीने से सीने मिला है। उसके बाद आप बोले कि अब बोलो तो बेहतरीन इराक के अंदर फुसाहत बलागत के साथ कलाम करने लगा। और सरकार गौसे आज़म ने फरमाया कि ऐ शहाबुद्दीन इराक के सरजमीन ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया के सरजमीन तुम्हारे सिलसिले से लोग फैज़ हासिल करते रहेंगे। वो है हज़रत शहाबुद्दीन उमर सहरवर्दी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के सहरवर्दी सिलसिला के बारे में। तो जनाब अगर अकीदत है बुजुर्गों से, अकीदत है गौसे आज़म से तो सब कुछ है। अगर तुम नुक्ताचीनी करोगे वही काले काले हरूफ पढ़ते रहोगे, सुनाते रहोगे, लोगों को बेवकूफ बनाते रहोगे, लोग बेवकूफ बनते रहेंगे, तुमको कभी भी बुजुर्गान दिन से फैज़ नहीं मिलेगा। अल्लाह तबारक तआला ऐसे फसादियों से, ऐसे रिशादवानियों से, ऐसे मकरो फरेब से हम तमाम सुन्नी मुसलमानों को महफूज इमाम अता फरमाए। वाक़िअ दावना हम तो ज़रूरी है क्योंकि अपना मकसद ही जो है। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐ शहरे अंबिया दो जहां के रसूल, ऐ शहरे अंबिया दो जहां के रसूल, तुम पे हर दम करोड़ों दरूदो सलाम ताजदारे हरम, ऐ शहंशाह तुम पे हर दम करोड़ों दरूदो सलाम। दूर रह कर न दम टूट जाए कहीं, दूर रह कर न दम टूट जाए कहीं, काश तैबा में मेरे माहे मुबीन दफन होने को मिल जाए लोग ज़मीन, दफन होने को मिल जाए लोग ज़मीन, तुम पे हर दम करोड़ों दुरूदो सलाम ताजदारे हरम, ऐ शायदी तुम पे हर दम करोड़ों दरूदो सलाम। कोई हुस्न
पास मेरे नहीं कोई उसने अमल पास मेरे नहीं बस ना जाऊं क़यामत में मौला कहीं कोई उसने अमल पास मेरे नहीं बस ना जाऊं क़यामत में मौला कहीं ऐ शफी ऐ उमंग लाज रखना तुम्हें ऐ शफी ऐ उमंग लाज रखना तुम्हें तुम पे हरदम करोड़ों दरूद व सलाम मौत के वक्त कर दो निगाहे करम मौत के वक्त कर दो निगाहे करम काश सी शान से ये निकल जाए दम मौत से पहले कर दो निगाहे करम मेरे आका के कदमों में निकले ये दम संगे दर पे तुम्हारी हो मेरी जबी तुम पे हर दम करोड़ों दरूद व सलाम तेरी उल्फत में हम सब की रफ्तार है तेरी उल्फत में हम सब की रफ्तार है अब इबादत मेरी तेरा दीदार है दिल में यादें रहे दिल में यादें रहे दिल में यादें रहे सर में सजदा तेरा तुम पे हरदम करोड़ों दरूद व सलाम ताजदारे हरम ऐ नई शायरी तुम पे हरदम करोड़ों दरूद व सलाम फूल रहमत के हरदम लुटाते रहे फूल रहमत के हरदम लुटाते रहे हम गरीबों की बिगड़ी बनाते रहे रोज़े कौसर पे ना भूल जाना नहीं रोज़े कौसर पे ना भूल जाना नहीं तुम पे हरदम करोड़ों दरूद व सलाम तेरी यादों से मामूर सीना तेरी यादों से मामूर सीना लब पे हरदम मदीना मदीना रहे बस मैं दीवाना बन जाऊं सुल्तान दीन तुम पे हरदम करोड़ों दरूद व सलाम फिर मदीने में सबको बुला लीजिए फिर मदीने में सबको बुला लीजिए और सीना मदीना बना दीजिए बहरे गौसुल वरा मेरे ख्वाजा पिया मेरे ताजुल वरा मेरे अफजल पिया तुम पे हरदम करोड़ों दरूद व सलाम ताजदारे हरम
یہاں پر جو حاضر ہے اور جو جس کسی نے بھی نشان مبارک بلند کیے حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے جو کچھ آج خرچ کر رہے ہیں، نیاز کر رہے ہیں، احسان ثواب کر رہے ہیں، تمام کے تمام چیزوں کو قبول اللہ العالمین اسلام محلے چند گیٹ کی طرف سے کی طرف سے یہاں کے خوش عقیدہ مسلمان جو غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ کے بارگاہ میں سال میں ایک بار نذرانہ عقیدت پیش کرتے ہیں، اس عقیدت کو قبول نیاز شریف کو قبول جو کوئی بھی حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ کی نشان مبارک رحمت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، مہربانی کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، پروردگارہ حضور غوث پاک کے سب کے گھر میں رحمت نازل عطا فرما، مہربانی کی دامن عنایت عطا فرما اے اللہ۔ اور جو کوئی بھی مخالفت کرتے ہیں ان کو نیک توفیق عطا فرما، ان کے دل میں تو نیک توفیق عطا فرما، حضور غوث پاک سے قریب ہونے کی توفیق عطا فرما الہ العالمین۔ جتنا حضرات درس میں شرکت کیے ہیں، چھوٹے چھوٹے بھی شرکت کیے ہیں، ان کو اعلیٰ ذہین نصیب عطا فرما، ان بچوں کو اعلیٰ نمبرات سے امتحان میں پاس ہونے کی استطاعت عنایت توفیق عطا فرما، دین کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرما، اسلام کے دامن میں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ۔ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ تمام چیزوں کا ثواب سب سے پہلے آقا نامدار تاجدار قدری احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ سے قبول اے اللہ۔ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے سفر بارہ شدید عشرہ مبشرہ صحابی صحابیات تابعین تابعین صالحین ازواج مطہرات علیہ الرحمۃ 1,24,000 کی مویشی بے اکرام کے بارگاہ سے قبول اے اللہ۔ شہیدان کربلا، شہیدان بدر، شہیدان احد، شہیدان حنین کے بارگاہ سے قبول ائمہ مستجید علماء مقتولین کے بارگاہ سے قبول بالخصوص حضور سید احمد دستگیر رضی اللہ تعالیٰ کے بارگاہ سے حضور سیدنا خواجہ غنوال رضی اللہ تعالیٰ کے بارگاہ سے کل اولیاء کرام کے بارگاہ کا قبول عطا فرما۔ پروردگار حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ کی نگاہ کرم تمام لوگوں کے لیے عنایت عطا فرما، ان تمام لوگوں کے گھروں میں خیر برکت کا نزول عطا فرما، دین دگنی رات چگنی ترقی برکت نازل عطا فرما، ان کی کمائی میں برکت نازل عطا فرما، حاسدوں کے حسد سے محفوظ عطا فرما، دشمنوں کے نظر بد سے ان کے رشا دیوانے سے محفوظ معمول عطا فرما، ان کے کاروبار میں خیر برکت کا نزول عطا فرما، دین دگنی رات چگنی ترقی برکت نازل عطا فرما، دینی دنیاوی زمینی آسمانی تمام بلیات افواس و محفوظ معمول، جس کسی کے گھر میں نوجوان بچی بیٹھی ہے پروردگار حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ کے 70 بچے حضرت سیدنا فاطمہ الزہرا کی ردائے مبارک آپ کی چادر مبارک کے 70 بچے ان کا آپ کو مضمون ہونے کے لیے غیب سے اسباب ہے، غیب سے مدد ہے، جو منصب میں مبتلا ہے انہیں شفاء کلیہ عطا فرما، جو تنگ دست ہے خوشحالی کی زندگی نصیب عطا فرما، عزت کی زندگی نصیب عطا فرما، عزت کی موت نصیب عطا فرما، تنگ دستی سے محفوظ معمول عطا فرما، اور ذلت کی موت سے تمام مسلمانوں کو محفوظ معمول عطا فرما اے اللہ۔ جو کوئی بھی تمام کے یہاں جو کچھ بھی صبح سے بچے اور یہاں کے حضرات جو محنت کر رہے ہیں ان کی محنت کو قبول فرما لیں، ان کے دل میں جو نیک تمنائیں پوری فرما دیں، ان کے نیک حاجتوں کو پوری فرما دیں، ان کے نیک خواہشات کی تکمیل عطا فرما دیں اے اللہ۔ ان کے گھروں میں خیر برکت کا نزول عطا فرما، یہ غریب ہے، گنہگار ہیں، خطاکار ہیں، سیاہ کار ہیں، سب کچھ ہے پروردگار، لیکن تیرے ایک نیک بندہ
اور تیرے ولی حضور غوث پاک سے محبت کرتے ہیں، اسی محبت کی بنیاد پر آج ان کے نام پر نیاز کر رہے ہیں، قبول فرما لے، ان کی نیک تمنا کو قبول فرما لے، ان کی نیک آرزوؤں کو قبول فرما لے، ان کی نیک حاجتوں کو پوری فرما لے۔ اے اللہ، جتنے ہمارے ماں بہنیں یہاں پر آئے ہیں اور ماں بہنیں محبت کی نگاہ سے، عقیدت کی نگاہ سے جلوس غوث اعظم کو دیکھے، ان کی بھی حاجتوں کو پوری فرما دے، ان کی بھی نیک تمنائیں پوری فرما دے، ان کی نیک آرزویں پوری عطا فرما دے، خوشحالی کی زندگی نصیب عطا فرما دے۔ اگر ہمارے بزرگ ہیں تو ایمان پر خاتمہ نصیب عطا فرما، غوث اعظم کے جھرمٹ میں ان کا حشر اعلان عطا فرما، اسی کے محبت میں موت اور نصیب عطا فرما، اور انہی کی محبت پر ہمیں جینے کی توفیق عطا فرما، ہمیں کاروبار کرنے کا اور ہر یہ کام کرنے کا حضور غوث پاک کی محبت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، تو کرم فرمانے والا ہے، کرم فرما، تو رحم فرمانے والا ہے، رحم فرما۔ قال اللہ تعالیٰ فی شان حدیث کریم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللهم صل علی سیدنا سیدنا مولانا محمد بارک وسلم، سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔